بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ویس کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ اللہ کرے آپ خوش و خرم رہیں دوستوں بھائیوں اور عزیز و اقرباء کے ساتھ، امی ابو جان کے ساتھ. اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. تو آج جو میں آپ کو نسخہ ایک بتانے جا رہا ہوں، روحانی وظیفہ ہے، وہ مثانہ میں اگر درد ہو رہا ہو یا درد ہوتا ہو تو 11 روز تک اس آیت مبارکہ کو پڑھنا ہے جو میں ابھی آپ کو بتاؤں گا. 11 روز تک 11 مرتبہ یہ آیت پانی پر دم کر کے مریض کو پلانے سے انشاءاللہ اللہ پاک اس کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائیں گے. آیت مبارکہ یہ ہے، یہ 24ویں سفارے میں سورہ زمر ہے، اس کی آیت ہے، یہ آپ نے پڑھنی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. تو اس آیت مبارکہ کو 11 روز تک 11 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے انشاءاللہ مریض کو پلایا جائے تو اللہ پاک اسے صحت کاملہ مستمرہ عطا فرمائیں گے. آج کے لیے بس اتنا ہی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.